मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी शाहिद नवाज कॉस्मोस न्यूज़ के साथ शामिल हूँ। आज की अहम खबर। वफाकी टैक्स मुस्लिम और एफबीआर अपनी कारकर्दगी में मजीद बेहतरी लाकर कारोबार में आसानियों से मुतल्लक मसाइल को बहुत हद तक खत्म कर सकती है। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का वफाकी टैक्स मुस्लिम के ज़ेरे इत्तेमाम मुकामी आगही सेमिनार से खिताब। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान से सऊदी सफीर नवाफ बिन सईद अल अहमद माल्की की मुलाकात। मिडल ईस्ट ग्रीन इनिशिएटिव में शिरकत की दावत। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने सिंध और पेशावर हाई कोर्ट में एडिशनल जजेस की तैनाती की मंजूरी दे दी। हुकूमत बरामदात बढ़ाने के लिए संतों को सहूलियात फराहम कर रही है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स के सदूर से मुलाकात में पाकिस्तानी क़यादत अफगानिस्तान में अमन की वहाँ है। बस्ती की एशियाई रियासतों तक रसाई का इन्हिसार मुस्तहकम अफगानिस्तान पर है। पाकि वज़ीर इत्तलात और नशरियात चौधरी फवाद हुसैन का पाक अफगान फोरम के ज़ेरे इत्तमाम तकरीब से खिताब। सिंध भर में कल से मुकम्मल लॉकडाउन नाफिज होगा। एनसीओसी का कोरोना कंट्रोल करने के लिए सिंध हुकूमत को मुकम्मल इमदाद फराहम करने का फैसला। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहतरम अख्तर कियानी को कोरोना हो गया। नवाज शरीफ और मरियम नवाज के तर्जमान मोहम्मद जुबैर ने मुस्लिम लीग नून में 2 बयानों की कंफ्यूजन का इख्तिलाफ कर दिया। डेल्टा वेरिएंट का हर मरीज 8 से 9 अफराद को मुतासर करता है। वज़ीर-ए-आज़म के मशीर डॉक्टर इशरत हुसैन मुस्तफी हो गए। लड़का लड़की तशद्दुद केस उस्मान मिर्जा और दीगर मुल्ज़मान के जुडिशल रिमांड में 10 सितंबर तक की तोसीक। कोरोना वैक्सीन मुफ्त मगर उसका सर्टिफिकेट हासिल करने के लिए आपको 250 रुपये अदा करने होंगे। पंजाब बार कौंसिल के 2 अहम ओहदेदार मुस्तफी। अब खबरों की तफसील। वफाकी टैक्स मुस्लिम और एफबीआर अपनी कारकर्दगी में मजीद बेहतरी लाकर कारोबार में आसानियों से मुतल्लक मसाइल को बहुत हद तक खत्म कर सकती है। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी का वफाकी टैक्स मुस्लिम के ज़ेरे इत्तेमाम अवामी आगाही में सेमिनार से खिताब। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ हुसैन अलवी ने कहा है कि वफाकी टैक्स मुस्लिम और एफबीआर अपनी कारकर्दगी में मजीद बेहतरी लाकर कारोबार में आसानियों से मुतल्लक मसाइल को बहुत हद तक खत्म कर सकती है। टैक्स के निज़ाम में शफाफियत लाने से महसूलात इकट्ठा करने में नुमायां इजाफा होगा। टैक्स इकट्ठा करना जरूरी है, ताहम इसके लिए टैक्स का निज़ाम सादा, आसान और शफाफ बनाना होगा। रियासती अख्तियारात में तवाज़ुन और एहतसाब व जवाबदेही के निज़ाम से जमहूरियत मजबूत होती है। इन ख्यालात का इज़हार उन्होंने जुम्मा को यहाँ ईवान सदर में वफाकी टैक्स मुस्लिम की जानिब से मुनक़दा अवामी आगाही सेमिनार से मेहमान खुसूसी के तौर पर अपने कलीदी खिताब में किया। इस मौका पर चेयरमैन एफबीआर आसिफ अहमद, वफाकी टैक्स मुस्लिम मुश्ताक अहमद सुखेरा, मुख्तलिफ चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज और टैक्स बार एसोसिएशन के अहदेदारान और नुमाइंदे भी मौजूद थे। सदर मुमलिकत ने कहा कि इंसानी तारीख में हुक्मरानों के एहतसाब की रवायत रियासत मदीना से शुरू हुई, जो खुलफाए राशिदीन के दौर में अरूज तक पहुंची। एहतसाब और जवाबदेही के इस निज़ाम की पैरवी में के बाद में आने वाले मुसलमान हुक्मरानों ने भी की। सदर मुमलिकत ने कहा कि रियासती इख्तियारात में तवाज़ुन और एहतसाब जवाबदेही के निज़ाम से जमहूरियत मजबूत होती है। बदउनवानी का खात्मा हमारी तरजीह होना चाहिए, क्योंकि बदउनवानी से माशरे के माशी तौर पर कमज़ोर और गरीब तबका सबसे ज़्यादा मुतासर होते हैं। सदर मुमलिकत ने कहा कि पाकिस्तान में जीडीपी और आबादी के तनासब से टैक्स देने वालों की शरह दुनिया के दीगर ममालिक के मुकाबले में कम है। इसकी जहाँ दीगर वजूहात है, वहीं टैक्स के निज़ाम की पाई जाने वाली पेचीदगियाँ और खामियाँ भी अहम अवामिल हैं। ये बात खुश आइंद है कि मौजूदा हुकूमत की हदायत और रहनुमाई में एफबीआर ने इन खामियों और पेचीदगियों के खात्मे के लिए इक़दामात का सिलसिला शुरू किया हुआ है। सदर मुमलिकत ने कहा कि टेक्नोलॉजी के दुरुस्त और बेहतर इस्तेमाल से टैक्स के निज़ाम में पाई जाने वाली पेचीदगियों और खामियों को कम करने में मदद मिल सकती है। चीन में इस टेक्नोलॉजी और मसनूई ज़हानत के इस्तेमाल से कर्जा के लिए दरखास्तें देने वालों को 5 मिनट के अंदर मुतल्लिका दरों से फीडबैक मिल रहा है। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने कहा कि वफाकी टैक्स मुस्लिम और एफबीआर अपनी कारकर्दगी में बेहतरी लाकर कारोबार में आसानी से मुतल्लिक मसाइल को बहुत हद तक खत्म कर सकते हैं। टैक्स के निज़ाम में शफाफियत लाने से महसूलात इकट्ठा करने में नुमायां इजाफा होगा।
टैक्स इकट्ठा करना इंतहाई ज़रूरी है। तब इसके लिए ज़रूरी है कि टैक्स का निज़ाम सादा, आसान और शफाफ हो, और एक ऐसा निज़ाम हो जहाँ लोगों को किसी किस्म की परेशानी का सामना करना ना पड़े। सदर ने कहा कि मुआसर फिल्म तलक अदारे अपना किरदार ऐसे तरीके से अदा कर रहे हैं ताहम इन इदारों के किरदार और तरीका हायकार के बारे में अवाम को ज़्यादा मालूमात नहीं है। ज़रूरत इस अमर की है कि ज़मन अवामी आगे मुहिम को शुरू किया जाए और इस आगाही अवाम मुहिम को फ़रोग भी दिया जाए। ये अदारे दादू मुतबादल नहीं बल्कि इनका दायरा इख्तियार महज हुकूमत के मुख्तलिफ अदारों के अकाम की जानब से इख्तियार के इस्तेमाल से मुतल्लक मामला और शिकायत का जायजा लेना है। इसके बाद ही चलते रहिए। वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान से सऊदी सफीर नवाफ बिन सईद अहमद माल्की की मुलाकात। मिडल ईस्ट ग्रीन इनिशिएटिव में शिरकत की दावत। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान से सऊदी सफीर के अरब के सफीर नवाफ बिन सईद अहमद अल माल्की ने मुलाकात की। जुम्मा को वज़ीर आज़म ऑफिस के मीडिया विंग से जारी बयान के मुताबिक मुलाकात के दौरान सऊदी सफीर ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान को वली अहद मोहम्मद बिन सुल्तान की जानब से अक्टूबर 2021 में सऊदी अरब की मेज़बानी में मिडल ईस्ट ग्रीन इनिशिएटिव के मौजू पर होने वाली सरबराह इजलास में शिरकत की बाज़ाब्ता दावत दी। वाज़ेह रहे कि सऊदी वली अहद की जानब से मिडल ईस्ट ग्रीन इनिशिएटिव का ऐलान रवां साल के आगाज में किया गया था, जो वज़ीर आज़म पाकिस्तान के क्लीन और ग्रीन पाकिस्तान और 10 अरब सुनामी ट्री मनसूबे से मुताबिकत रखता है। सदर मुल्क आरिफ अलवी ने सिंध और पेशावर हाई कोर्ट में एडिशनल जजेस की तैनाती की मंजूरी दे दी है। सदर मुल्क डॉक्टर आरिफ अलवी ने सिंध और पेशावर हाई कोर्ट में एडिशनल सेशन जज की तैनाती के लिए मंजूरी दे दी है। जुम्मा को अवान सदर के प्रेस विंग से जारी बयान के मुताबिक सदर मुल्क डॉक्टर आरिफ अलवी ने आर्टिकल 175 ए के तहत एडिशनल जज की तैनाती की। सदर मुल्क ने सिंध हाई कोर्ट के लिए जस्टिस मिसेस राशिदा असद, जस्टिस अब्दुल मुबीन लाखो और जस्टिस जुल्फकार अली सांगी के नामों की मंजूरी दी है, जबकि दूसरी तरफ पेशावर हाई कोर्ट के लिए जस्टिस साहबजादा असदुल्ला, जस्टिस मोहम्मद नई अनवर और जस्टिस वकार अहमद के नामों की भी मंजूरी दी गई है। हुकूमत बरामदात बढ़ाने के लिए संदूक को सहूलियत फराहम कर रही है। वज़ीर पाकिस्तान इमरान खान की चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदूर से मुलाकात में बातचीत, जिससे वज़ीर पाकिस्तान इमरान खान ने मईशत के इस्तेहकाम के लिए सनती तरक्की की अहमियत पर जोर देते हुए कहा कि हुकूमत बरामदात बढ़ाने के लिए संतों को सहूलतें फराहम कर रही है, जिससे न सिर्फ तजारती खसारा कम होगा, ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफा होगा, बल्कि मुल्क में रोजगार के वसी तर मौके भी पैदा होंगे। टैक्स के निज़ाम की बेहतरी के लिए इस्लाहात जारी हैं। तमाम स्टेक होल्डर से मुशावरत से इस अमल में तेज़ी और बेहतरी आएगी, जबकि मुल्क के तमाम बड़े सनती तजारती अवानों ने हुकूमत की कारोबारी दोस्त पॉलिसियों और कारोबार में आसानी के लिए किए जाने वाले इकदाम पर मुकम्मल एतमाद का इजहार भी किया है। कारोबारी बरादरी की मुशावरत से टैक्स रेवेन्यू बढ़ाने की हिकमत अमली पर इत्तफाक राय किया गया है। वज़ीर इमरान खान ने मुल्क के बड़े चैम्बर ऑफ कॉमर्स की सदूर ने जुम्मा को यहाँ मुलाकात की। मुलाकात में पाकी वज़ीर तवानाई हमाद अज़हर, पाकी वज़ीर सनद और पैदावार अमी मखदूम खुसरो बख्तियार, वज़ीर आज़म के मशीर बराए कॉमर्स व सरमायाकारी अब्दुल रज़ाक दाऊद, वज़ीर आज़म के मामले खसूसी डॉक्टर शहबाज गिल, गवर्नर स्टेट बैंक डॉक्टर रज़ा बाकर के अलावा मुतल्लिका काम भी मौजूद थे, जबकि वज़ीर खजाना शौकत फयाज तरीन ने वीडियो लिंक के जरिए शरीक थे। मुलाकात वज़ारत तजारत की तरफ से शुरू किए गए हुकूमत और कारोबारी बरादरी के माबैन तजावीज़ के तबादले और हुकूमती पॉलिसियों पर आगाही बढ़ाने के सिलसिले की कड़ी है। मुलाकात में वफाक खाए अवान सनत और तजारत के सदूर के साथ कराची, लाहौर, सरहद, कोयटा, गुजरांवाला, सियालकोट, फैसलाबाद, गुजरात, मुल्तान, सरगोदा, ग्वादर, इस्लामाबाद और रावलपिंडी के चैम्बर्स के सदूर और नायब सदूर मौजूद थे। इजलास में शुरका ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान और उनकी माशी टीम को कोरोना वायरस की वबा के बावजूद मुल्क में कामयाब माशी पॉलिसियों की बदौलत तकरीबन 4% GDP ग्रोथ, बड़ी संदूक शरह नमू पर 15% तक बढ़ाने के इजाफे, बरामदी सनत के लिए सहूलियात और रुकावटों के तदारक, स्टेट बैंक के दरमियान छोटी सनतों के लिए मराहत जिसमें मशीनी के लिए कज़ा जाफी शामिल है, और कारोबारी बरादरी को उज़्बेकिस्तान की तजारत के इस्तेदाद से मुस्तफ़ीद होने के लिए इनको हमरा रखने पर खराज तस्लीम पेश किया। इसके अलावा टैक्स रेवेन्यू और बरामदात बैरून मुल्क से तहसीलात दर में इजाफे पर वज़ीर आज़म को मुबारकबाद पेश की। शुरका ने हुकूमत को पहली दफ़ा कारोबारी बरादरी के मसाइल के हल के लिए इनकी तजावीज़ बराह रास्त सुनने के लिए इस इक़दाम को भी सराहा। माजी में इस तरह के किसी इक़दाम की मौजूदगी न होने की वजह से हुकूमत कारोबारी बरादरी के माबैन खलीज मौजूद रहती थी। आगे चल रही पाकिस्तानी क़यादत अफगानिस्तान में अमन की हुआ है।
وسطی ایشیائی ریاستوں تک رسائی کا انحصار مستحکم افغانستان پر ہے۔ یہ بات وفاقی وزیر اطلاعات اور نشریات فواد سینچوز نے جرنلسٹ یوتھ فورم سے کے زیر اہتمام تقریب سے خطاب میں کیا۔ افغانستان کے بارے میں ہماری پالیسی واضح ہے، ہم افغانستان میں کسی ایک گروپ کی حمایت یا اسے مضبوط نہیں کر رہے، بلکہ ایک ایسا ماحول پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جس میں افغانستان کے تمام گروپس آپس میں مل بیٹھ کر متفقہ حکومت تشکیل دے سکے۔ ہم خطے میں اقتصادی اور تجارتی روابط کو فروغ دینا چاہتے ہیں۔ وسطی ایشیائی ریاستوں تک رسائی کا انحصار مستحکم افغانستان پر ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے پاک افغان یوتھ فورم کے زیر اہتمام منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ فواد سینچوز نے کہا کہ افغانستان کے بارے میں پاکستان کی پالیسی واضح ہے، ہم افغانستان میں کسی ایک گروپ کی حمایت جیسے مضبوط کرنے کی قطعاً کوئی کوشش نہیں کر رہے، بلکہ ایک ایسا ماحول تشکیل دینے کی کوشش کر رہے ہیں جس سے افغانستان میں تمام پھیلے ہوئے گروپ اکٹھے ہو جائیں اور ایک مضبوط مل بیٹھ کر حکومت بنا لیں۔ یہ واحد راستہ ہے جس کے ذریعے افغانستان میں مستحکم حکومت اور پرامن معاشرہ تشکیل دیا جا سکتا ہے۔ اس وقت افغانستان میں کوئی ایسا گروپ اس پوزیشن میں نہیں جو پورے خطے کو کنٹرول کر سکے۔ اگر ایک گروپ کابل میں پر قبضہ کرتا ہے تو دوسرا قندھار میں اس پر رکاوٹ ڈالتا ہے، تو ایسی صورت میں امن قائم نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے کہا کہ ہم افغانستان میں امن کے لیے جو کر سکتے ہیں وہ کرتے رہیں گے۔ یہ ایک مشکل کام ہے۔ انہوں نے بتایا کہ سپر پاورز اپنی کارروائی کر کے چلی جاتی ہیں اور نتائج ہم جیسے ممالک کو بھگتنا پڑتے ہیں۔ پاکستان کے سفیر برائے افغانستان اور ایکسٹرنل پبلسٹی ونگ پریس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ حکومت پاکستان کی انہوں نے اس موقع پر بھرپور تعریف بھی کی۔ سندھ بھر میں کل سے مکمل لاک ڈاؤن نافذ ہوگا۔ سندھ حکومت نے کورونا کی بڑھتی صورتحال کے پیش نظر صوبہ بھر میں لاک ڈاؤن نافذ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی زیر صدارت کورونا ٹاسک فورس کا اجلاس ہوا، جس میں صوبائی وزراء، طبی ماہرین اور ایم پیز کے نمائندہ شریک ہوئے، جبکہ ٹاسک فورس اجلاس میں پہلی بار سندھ اسمبلی میں سیاسی جماعتوں کے پارلیمنٹری لیڈرز کو بھی دعوت دی گئی تھی۔ اس کے علاوہ ڈی جی رینجر سندھ اجلاس میں شریک تھے۔ ترجمان وزیر اعلیٰ سندھ کے مطابق حکومت نے صوبے بھر میں لاک ڈاؤن کا فیصلہ کیا ہے، جس کا اطلاق کل سے 8 اگست تک ہوگا۔ ترجمان کے مطابق لاک ڈاؤن کے دوران صوبے کی تمام مارکیٹیں بند رہیں گی، انٹر سٹی ٹرانسپورٹ کو بھی بند رکھا جائے گا، جبکہ ایکسپورٹ انڈسٹری اور صوبے کی تمام میڈیکل سٹور کھلے رہیں گے۔ ترجمان نے بتایا کہ آئندہ ہفتے سے سرکاری دفاتر بند کر دیے جائیں گے اور نجی دفاتر کو بند رکھا جائے گا، جبکہ بغیر کسی وجہ کے لوگوں کو باہر نکلنے سے پابند ہوگی۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ جو سرکاری ملازمین ویکسین نہیں لائے گا اس کو 31 اگست کے بعد تنخواہ نہیں ملے گی، جبکہ سڑک پر نظر آنے والے شخص کا ویکسینیشن کارڈ چیک کیا جائے گا۔ ترجمان کے مطابق لاک ڈاؤن اور پابندیوں کا اطلاق سندھ بھر میں ہوگا، جس کا نوٹیفکیشن محکمہ داخلہ تفصیلات کے ساتھ جاری کر دے گا۔ دوسری طرف اسلام آباد میں این سی او سی کا کورونا کنٹرول کرنے کے لیے سندھ حکومت کی مدد کا فیصلہ۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے کورونا کیسز بڑھنے سے پر سندھ حکومت کی مدد کا فیصلہ کیا ہے۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے سربراہ اسد عمر کی زیر صدارت این سی او سی کا اجلاس ہوا، جس میں کراچی کی بگڑتی ہوئی صورتحال کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ کراچی میں کورونا کے پھیلاؤ پر تشویش کا اظہار کیا گیا۔ این سی او سی کے مطابق کورونا وائرس کے بڑھتے کیسز کنٹرول کرنے کے لیے سندھ حکومت کی مدد کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ این سی او سی کا کہنا ہے کہ سندھ کے اسپتالوں میں انتہائی نگہداشت شواٹ، آکسیجن اور وینٹیلیٹر بیڈ بڑھائے جائیں گے، جبکہ صوبہ میں کورونا ایس او پیز پر عمل درآمد کے لیے سیکورٹی اہلکاروں کو تعینات کیا جائے گا۔ اب چلتے ہیں سندھ ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی کو کورونا ہو گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی کو کورونا وائرس میں مبتلا ہو گئے۔ عدالتی ذرائع کے مطابق جسٹس محسن اختر کیانی نے کورونا کے باعث خود کو قرنطینیہ کر دیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ جسٹس محسن اختر کیانی کی عدالت کے تمام کیسز کی کال لسٹ منسوخ کر دی گئی ہے اور کورٹ روم کو ڈس انفیکٹ کروایا گیا ہے۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ جسٹس محسن اختر کیانی کے اسٹاف ممبر افطار، ریجنل مدثر ریاض اور کلرک طاہر محمود کو بھی کورونا کا شکار ہو گئے ہیں۔ عدالتی ذرائع کے مطابق جسٹس محسن اختر کیانی کے اسٹاف ممبر نائب کورٹ جعفر شاہ اور نائب قاصد بھی کورونا میں مبتلا ہو گئے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ جسٹس بابر ستار کے ریڈر روحان اور کلرک عدنان منظور کی کورونا رپورٹس بھی مثبت آئی ہیں۔ ایک صحت خبر لیتے ہیں۔ نواز شریف اور مریم نواز کے ترجمان محمد زبیر نے مسلم لیگ نون میں 2 بیانیوں کی کنفیوژن کا اعتراف کر لیا ہے۔ محمد زبیر نے ایک نجی ٹی وی سے بات چیت کرتے ہوئے
اتفاق کیا کہ پارٹی میں دو بیانیے کے حوالے سے کنفی درست بیانیہ لوگوں کے سامنے نہیں آ سکتا۔ انہوں نے کہا کہ جس طرح ان کی جماعت کو دیوار میں چن دیا گیا ہے، ایسے ماحول میں پارٹی میں اختلاف ہونا فطری ہے۔ پارٹی میں کون سا بیانیہ لے کر چلیں؟ آگے جی وہ کرونا والی بات پھر آگے ڈیلٹا ویریئنٹ کا ہر مریض 8 سے 9 افراد کو متاثر کر سکتا ہے۔ سی ڈی سی کی لیک دستاویز میں انکشاف ہوا ہے کہ ڈیلٹا ویریئنٹ متاثر ہر مریض اوسطاً 8 سے 9 افراد کو متاثر کرتا ہے، اور یہ اس قدر تیزی سے پھیلتا ہے جس سے چکن پاکس پھیلتا ہے۔ امریکہ کے سینٹر فار ڈیزیز کنٹرول اینڈ پریونشن سی ڈی سی کی لیک ہونے والی دستاویز میں انکشاف ہوا ہے کہ بھارت سے سامنے آنے والے کورونا وائرس کی خطرناک قسم ڈیلٹا چکن پاکس کی طرح تیزی سے پھیلتی ہے، اور اسے ویکسینیشن کروانے والے افراد بھی متاثر ہوتے ہیں۔ امریکی ادارے کی سلائیڈ کی شکل میں ایک لیک دستاویز میں اس بات کو بھی تسلیم کیا گیا ہے کہ وائرس کے خلاف جنگ کی نوعیت تبدیل ہو چکی ہے۔ اس سے مقابلے کے لیے ویکسین لگوانے کے ساتھ ماسک پہننا بھی ضروری ہے۔ دستاویزات کے ذریعے یہ بیان بھی سامنے آئی ہیں کہ ڈیلٹا ویریئنٹ کو کورونا ویکسینیشن کروانے والے افراد میں بھی اس قدر تیزی سے پھیلتا ہے جتنا تیزی سے ویکسینیشن نہ کروانے والے افراد میں پھیلتا ہے۔ تاہم لیک دستاویز میں کہا گیا ہے کہ ویکسینیشن کروانے والے افراد موت اور شدید نوعیت کی بیماریوں سے 10 گنا زیادہ محفوظ رہتے ہیں، اور اس میں انفیکشن سے متاثر ہونے کے امکانات بھی 3% کم ہو جاتے ہیں۔ لیک ڈیٹا میں کہا گیا ہے کہ ویکسینیشن شدید نوعیت کی بیماریوں سے 90% تک محفوظ رکھتی ہیں، لیکن شاید یہ انفیکشن ان کی منتقلی سے بچا نہیں دیتی۔ اسلام آباد سے ایک خبر اور ہے، وزیر اعظم کے مشیر برائے ادارہ جاتی اصلاحات و کفایت شعری ڈاکٹر اشرت حسین نے عہدے سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق ڈاکٹر اشرت حسین نے اپنا استعفیٰ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو بھیج دیا ہے۔ استعفے کی وجہ معلوم نہیں ہو سکی۔ ڈاکٹر اشرت حسین پاکستان تحریک کے حساس ترین دور میں جنرل پرویز مشرف کے دور حکومت اسٹیٹ بینکنگ گورنر کے فرائض سر انجام دے چکے ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات اور اشتہارات فواد سنچور نے کہا کہ وہ ڈاکٹر اشرت کے استعفے سے متعلق رپورٹس کی تصدیق یا تردید نہیں کر سکتے۔ یاد رہے کہ ڈاکٹر اشرت حسین وفاقی وزیر کی حیثیت سے اگست 2018 سے وفاقی کابینہ کا حصہ تھے۔ انہوں نے وزیر اعظم آفس میں ادارہ جاتی اصلاحات سیل IRC قائم کیا تھا۔ دوسری طرف ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے اب تک ان کا استعفیٰ قبول نہیں کیا۔ اسلام آباد سے خبریں ہیں جی، ایک دو اور ہیں۔ لڑکا لڑکی تشدد کے سلمان مرزا اور دیگر ملزمان کے جوڈیشل ریمانڈ میں 10 ستمبر تک توسیع کر دی گئی ہے۔ جوڈیشل ریمانڈ میں 10 ستمبر تک توسیع کر دی گئی۔ تفصیلات کے مطابق اسلام آباد کی مقامی عدالت نے سیکٹر E11 میں لڑکا لڑکی پر تشدد کیس میں ملزمان عثمان مرزا اور دیگر کے جوڈیشل ریمانڈ میں 10 ستمبر تک توسیع کرتے ہوئے پولیس کو آئندہ سماعت تک مقدمہ چلان عدالت میں جمع کرانے کا حکم جاری کیا ہے۔ مقامی عدالت نے SHO کو حکم دیا کہ زیر دفعہ 173 ضابطہ فوجداری کے تحت مکمل رپورٹ جمع کرائی جائے۔ کورونا ویکسین تو فری ہے، لیکن اس کا سرٹیفکیٹ نادرا والے 250 روپے میں دے رہے ہیں، جاری کر رہے ہیں۔ بیرون ملک جانے والے جان لیں ویکسینیشن مفت، لیکن سرٹیفکیٹ 250 روپے میں ملے گا۔ تفصیلات کے مطابق کورونا ویکسینیشن لگوانے والوں کو سرٹیفکیٹ کے لیے نادرا سینٹر کے چکر لگا تھک گئے سرکاری اساتذہ، ملازمین اور بیرون ملک سفر کرنے کے لیے شہریوں کو کورونا سرٹیفکیٹ کے لیے شٹل کاک بنا دیا گیا ہے۔ کورونا سرٹیفکیٹ کے حصول کے لیے نادرا سینٹر میں مایوس لوٹنے والے سائلین نادرا سینٹر سے متصل فرنچائز سے 150 گنا زائد فیس کے ساتھ سرٹیفکیٹ بنوانے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ لاہور چلتے ہیں جی، پنجاب بار کونسل کے 2 اہم عہدیدار مستعفی ہو گئے ہیں۔ وائس چیئرمین پنجاب بار کونسل امجد اقبال خان اور چیئرمین ایگزیکٹو کمیٹی سردار عبدالباسط نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ نئے عہدیداروں کے انتخاب کے لیے کل جنرل ہاؤس کا اجلاس طلب کر دیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق پنجاب بار کونسل نے نئے عہدیداروں کے انتخاب کے لیے جنرل ہاؤس کا اجلاس کل طلب کر دیا ہے۔ اجلاس میں صوبے بھر کے ممبران پنجاب بار کونسل شرکت کریں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ جنرل ہاؤس اجلاس میں فرحان شہزاد کو وائس چیئرمین، حاجی افضل کا چیئرمین ایگزیکٹو کمیٹی کی حیثیت سے انتخاب 6 ماہ کے لیے عمل میں لایا جائے گا۔ پنجاب بار کونسل کے جنرل ہاؤس اجلاس میں وکلاء کو درپیش مسائل کا جائزہ بھی لیا جائے گا۔ پنجاب بار کونسل کا وائس چیئرمین اور چیئرمین ایگزیکٹو کمیٹی پنجاب بار کونسل کے آئندہ انتخابات جنوری 2022 کو ہوں گے۔ یہ تھی کچھ اہم خبریں۔ تو آج کی بات یہ تھی کہ نماز قائم کریں، اللہ کو راضی کریں۔ یہ دنیاوی بیماریاں کچھ بھی نہیں ہیں۔ درود شریف پہ زیادہ ان اللہ ملائکۃ یصلون
النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما۔ فرشتے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود و پاک بھیجتے ہیں، ان کی آل پر بھیجتے ہیں، ہم تو انسان ہیں، ہمارا تو فرض ہے ان کی تعریف کرنا، ان کی آل پر درود بھیجنا۔ جمعہ کا دن ہے، بڑا بابرکت دن ہے، میری آپ سب سے درخواست ہے کہ نماز کے بعد کم از کم 100 دفعہ درود شریف ضرور پڑھا کریں، اپنے مرحومین کے لیے، بلند درجات کے لیے، والدین کے لیے، ان کے والدین فوت ہو چکے ہیں جس کی وجہ سے رخصت ہو، پوری مسلم امہ کے لیے، اپنے باو اجداد کے لیے، بہن و بھائیوں کے لیے جو اس دنیا میں نہیں رہے، اہل محلہ کے لیے، اہل شہر کے لیے، اہل ملک کے لیے، اہل اسلام کے لیے، بابا آدم سے لے کے آج تک جتنے مسلمان اس دنیا سے رحلت فرما گئے ہیں، شہید ہو گئے ہیں، ان مرحومین کے لیے فاتحہ خوانی کیا کریں جمعہ والے دن خاص طور پر، جس سے آپ کا رزق بڑھے گا، عزت بڑھے گی، آپ کے قد کاٹ میں اضافہ ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ پاکستان زندہ باد۔